أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قیامت کے دن ذلت و رسوائی سے بچنے کی پیاری دعا. دعائیہ کلمات سماعت فرمائیں. وَلَا تَحْزَنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. اور اس دن مجھے رسوا نہ کرنا جس دن لوگوں کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا، جس دن نہ کوئی مال کام آئے گا اور نہ اولاد. وہاں جو شخص اللہ کے پاس سلامتی والا دل لے کر آئے گا اس کو نجات ملے گی. دوسری دعائیہ کلمات سماعت فرمائیں. نیک اولاد کے حصول کی پیاری دعا. رب اب لی من الصالحین. میرے پروردگار مجھے ایک ایسا بیٹا عطا فرما جو نیک لوگوں میں سے ہو. پیارے دوستو، ان پیاری دعائیہ کلمات کو اپنے والدین، رشتہ داروں، عزیز و اقارب، تمام مومن مسلمان ان کے ساتھ شیئر کریں. اللہ پاک کی ذات ہمیں آخرت کی فکر کی توفیق عطا فرمائے. ویڈیو اچھی لگے تو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کریں. آمین ثم آمین.